بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اچانک ہمارا پروگرام بنا گورنہ شریف کا، ہم نے نا ٹھال نہیں ہے، ہم نے جانا ہے، یہاں ہم نکل پڑے ہیں۔ شامل روڈ پہنچ کے اپنے اپنے تبصرے کرتے ہوئے اور باتیں کرتے ہوئے ہم گورنہ شریف کی طرف نکل پڑے ہیں۔ یہ چور چوک کے پاس ہم کراس کر رہے ہیں، یہ ہم گورنہ موڑ کے آس پاس ہے، یہ اس کا باندھ کی وہ ہے ماڑیاں۔ دیکھیں، شکر الحمدللہ آج ہمیں انہوں نے بلایا ہے، پیروں نے ہماری حاضری تھی، تو ہم 3 مہینے سے پروگرام بنا رہے ہیں جانے کا، بس اللہ کا شکر ہے آج ہمارا نا مشن پورا ہوا، ہم نکل پڑے۔ یہ حالت یو ٹرن لے لیا تھا ہم نے، پھر ہم واپس آ کے دوسرے راستے میں نکل پڑے۔ وہ فیصل بس نظر آ رہی ہے، ادھر پہاڑ نظر آ رہے ہیں اس کا بعد کے، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم فیصل بس کی طرف جائیں گے گھومنے پھرنے۔ ماشاءاللہ یہاں بھی کھلی جگہ اور سبزہ بہت ہے، ہم گورنہ شریف کی طرف نکل پڑے اور پہنچنے لگے ہیں۔ آسمان میں بادل بھی ہے اور دھوپ بھی ہے، بس یہ باتیں کرتے کرتے اور شکر لگاتے لگاتے ہم اپنے منزل تک پہنچنے لگے ہیں۔ یہ میرا محسن بھائی اور میں اور میرا چھوٹا شکرت، بس ہم یہ ہمیں روزہ نظر آ گیا، ہم نے بائک ادھر لگایا کار پارکنگ میں اور یہ روزے کی طرف ہم نکل پڑے ہیں۔ یہ حلوہ پڑا ہوا تھا، سون حلوہ، یہ دربار ہے۔ ماشاءاللہ ہماری حاضری قبول ہو گئی ہے، خیریت سے ہم پہنچ گئے الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر ہے، اسی کا کرم ہونا چاہیے۔ یہ ہم دربار میں ان ہو گئے ہیں، یہ دیکھ لیں، ہم دربار میں داخل ہو گئے ہیں، وہاں نے ہم نے سینڈل اتارے ہیں۔ یہ دربار کے اندر گورنہ شریف دربار ہے، سب درود پاک پڑھ لیں، سچے من سے اپنے لیے دعا مانگ لیں، جو اللہ کی طرف سے بہتر ہوگا سب کے لیے وہ کر دیں۔ میں اور میرا بھائی محسن اور چھوٹا پہنچ گئے ہیں دربار، اللہ کا شکر ہے، یہ ہم نے حاضری دی، دعا کروائی پیروں سے، وہ پیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، پھر ہم نے وہاں وضو کیا۔ اس کے بعد یہاں میں نا پیسے ڈالے جاتے ہیں، وضو بھی کرتے ہیں اور پیسے بھی ڈالتے ہیں نیاز کے لیے۔ اور یہ دربار ہے، اللہ کا شکر ہے، دربار کے اندر ہے، سب آنکھیں بند کر کے دل کے خانے سے اپنے لیے دعا مانگیں، اللہ سب کے لیے آسانیاں اور بہتر اور سب کے لیے مشکل آسان ہو۔ پھر ہم اس کے بعد ہم لنگر میں پہنچ کے، کافی انتظار کرنا پڑا، بہت رش تھا۔ یہ مجمع آپ دیکھ لیں، بہت زیادہ تھا رش، یہ موسم بھائی کو تنگ کھا رہا تھا، روٹی مل جائے گی، پریشان آئے مل جائے گی، یہ سب وہاں پہ انتظار۔ سچے من سے اور سچی لگن سے ہم نے حاضری دی، تصویریں بنائیں اور دعا کی سب کے لیے، سب کے لیے سالیاں پیدا ہو۔ واپس ہم نکلنے لگے تو ایک ہمارے لیے سب سے بڑا مسئلہ بن گیا، چھوٹے کی جوتیاں غائب ہو گئیں، یہ ننگے پاؤں آئے ہیں واپس، بس اس کی حاضری بہت اچھی قبول ہو گئی ہے، اس کے جوتے غائب ہو گئے، ہمارے جوتے نہیں غائب ہوئے، اس میں بھی کوئی اللہ کی بہتری ہے۔ زمین بہت گرم تھی، بہت گرمی تھی،
اللہ کا شکر ہے چھوٹے نے بہت ہمت رکھی اور اچھا مظاہرہ کیا کہ ہم نکل پڑے ہیں واپسی کی طرف. دیکھ لیں ہم واپس جا رہے ہیں اور یہ دیکھ لیں اسی طرح ہم اپنی اپنی جگہ بیٹھ کے پھر چل پڑے اور لگے پو. آپ پیچھے ویڈیو میں دیکھنا جاتے ہوئے اس کی جوتی تھی اب نہیں ہے. یہ ہم اسلام آباد شور کیا اور آگے نکلے آپ آجی کیب سے. بہت رش تھا, بہت شدید رش, کیوں نیا پل بن رہا ہے, نیا روڈ ڈبل روڈ بن رہا ہے آجی کیب کے پاس. ادھر سے ہم نے کراس کھڑے کھڑے کے بڑی مشکلیں دیکھے, بہت رش تھا. ہم نے کراسنگ کھڑے کے بڑی مشکل سے ہمارے ڈرائیور ہمیں یہ پہنچا لایا ہے ایئرپورٹ شاور روڈ. اس کی اسپیڈ بھی بہت تیز ہے. یہ دیکھیں ایک آدمی جا رہا ہے, اس کی ٹانگ ہے ہی نہیں, سیڈ پوز میں بیٹھا ہوا ہے. یہ گرمی کی شدت کی وجہ سے ہمارے تھوڑے تھوڑے موڈ آف ہو گئے, بہت شدید گرمی تھی. ہم قاسم مارکیٹ کے پاس پہنچ گئے. یہ سی ایم ایچ, یہ ہمارا پٹرول پمپ. دیکھیں اس کے جوتے نہیں ہیں, ایسے ہی یہ آیا ہے بغیر جوتوں کے. یہ ہم قصائی چوک پہنچ گئے. موصل بھائی کو یہاں اتارنا ہے ہم نے, پھر نکل جانا ہے اپنی شاپ پہ. یہ ہمارے موصل بھائی نکل پڑے ہیں اپنی طرف, یہاں ہمیں ادھر جانا ہے. یہ ہمارا چھوٹا دوست اور یہ ہم اپنی مارکیٹ میں آ گئے ہیں. آپ نے لائک اور سبسکرائب لازمی کرنا ہے اور کوئی اچھا برا کمنٹس کر دینا. جیسی جس کی جو سوچ ہوتی ہے وہی انسان دوسرے کو بتاتا ہے. یہ ہم مارکیٹ میں پہنچ گئے ہیں. اچھی سوچ رکھو گے اچھا ہوگا, بری رکھو گے برا ہوگا, یہ اللہ کا وعدہ ہے. بس دعا میں یاد رکھنا اور لائک شیئر کرنا. ہاں جی ہمارا شہزادہ بغیر جوتوں کے پہنچ گیا شاپ پہ. اوکے, اللہ حافظ.